बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशम के सबक नंबर 17 इत्तफ़ाक़ को शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो जमात के मयार के मुताबिक मुख्तलिफ समई ज़राए इबलाग, कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत की निशानदही कर सकें। यानी कि बच्चे जब इस सबक को पढ़ेंगे, मुकम्मल करेंगे, तो वो क्या सीखेंगे? सबसे पहले वो ये सीखेंगे कि उनको कहानी, नज़्म, मुकालमा, हदायत, ख़बर, ऐलान, खुतबा या गुफ्तगू, इनमें फ़र्क करना आएगा। उसको पता होगा कि ये नसरी तहरीर है और हर नसरी तहरीर दूसरे से मुख्तलिफ होती है। कहानी का आगाज़ हम कुछ और तरह से करते हैं, ऐलान किस तरह से किया जाता है, ख़बर कैसे दी जाती है, यानी कि इत्तला कैसे दी जाती है। नज़्म व नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें, नसरी तहरीर में इम्तियाज़ कर सकें। यानी बच्चों ने जब ये सबक मुकम्मल कर लेना है तो वो इस काबिल हो जाएंगे कि वो किसी भी नज़्म व नसर को पढ़कर उनका फ़हम पुख्ता हो जाए और वो उस नज़्म या उस नसर के मुतल्लिक किए गए सवालात के जवाबात देने के काबिल हो सकें। तो इस मकसद के लिए हमने बच्चों को तैयार कैसे करना है? जब आप सबक पढ़ा रहे हों तो पढ़ाई के दौरान यानी बुलंद ख़्वानी के दौरान आप बच्चों से मुख्तसर सवालात करें और उनका फ़हम मालूम करें। इससे आपको पता चल जाएगा कि बच्चे कितनी तवज्जो से आपका पढ़ाया हुआ सबक सुन रहे हैं और बच्चों को समझ भी आ रही है या नहीं। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप उनको सवाल जवाब की शक्ल में ही सवालात कर सकते हैं। आप उनको खाली जगह की शक्ल में कोई फ़िक्र पूछ मुकम्मल करने के लिए कह सकते हैं। आप उनको गलत दुरुस्त फ़िक्रात की शक्ल में उनका फ़हम मालूम कर सकते हैं या फिर MCQs की शक्ल में भी आप उनसे सवालात पूछ सकते हैं। मकसद यही है कि बच्चों का फ़हम मालूम हो सके, उनका ताल्लुम पुख्ता हो सके और फिर वो किसी भी नसर पारे को पढ़े या किसी नज़म को पढ़े तो उसको समझे, उसका मफ़हूम समझे और उससे मुतल्लिक सवालात जवाबात दे सके। इसके साथ साथ नसरी तहरीर में इम्तियाज़ करना भी उनको आता हो, यानी फ़र्क करना आता हो कि कौन सी तहरीर क्या चीज़ है। नज़म के अशार की तशरीह कर सकें। जी, तो सबसे पहले बच्चों को नज़म के अशार की तशरीह करना कैसे सिखाना है? जब भी आप किसी नज़म की तशरीह करें तो बच्चों को बताएं कि सबसे पहले आपने बताना है कि ये अशार किस नज़म से लिए गए हैं, उसका नाम क्या है और इस नज़म का शायर कौन है। उसके बाद फिर उस नज़म का मुख्तसर तारुफ बयान करना है, यानी कि उस नज़म का मुख्तसर लेकिन जामे मरकज़ी ख्याल बयान करना है और उसके बाद फिर नज़म के अशार की तशरीह करनी है। बेहतर यही है कि जब आप बच्चों को पढ़ा रहे हों तो पहले दिए गए शेर का मफ़हूम वाज़ेह करें, उसके बाद फिर आप तफसील के साथ बताएं कि शायर इस शेर में क्या कहना चाहता है। जब आप ख़ुद बच्चों को नज़म की तशरीह करना समझा देंगे कि किस तरह से की जाती है तो उसके बाद फिर आप बच्चों से भी पूछ सकते हैं। कोई भी शेर देकर बच्चों से कह सकते हैं कि आप इस शेर की तशरीह आप करेंगे। और मुझे उम्मीद है कि जब आपने बहुत अच्छे तरीके से बच्चों को समझाया होगा तो बच्चे उस शेर की तशरीह खुद अपने अल्फाज में भी कर लेंगे और इस तरह बच्चों की हौसला अफजाई होती है और वो फिर आहिस्ता आहिस्ता किसी की मदद के बगैर भी अशार की तशरीह करने के काबिल हो जाते हैं। नज़म पढ़कर खुलासा या मरकज़ी ख्याल लिख सके। जब भी कोई नज़म पढ़े तो उसका मरकज़ी ख्याल लिख सके। बच्चों को आपने ये बताना है कि मरकज़ी ख्याल होता क्या है। मरकज़ी ख्याल असल में उस नज़म का एक मुख्तसर लेकिन जामे तारुफ होता है कि उस नज़म में शायर ने क्या कहा है, उसका बुनियादी नुक्ता क्या है जिस पर वो नज़म लिखी गई है।
اس کے بعد عنوان اور آغاز کی مدد سے 150 الفاظ پر مشتمل کہانی لکھ سکے، یعنی کہ بچوں کو لکھنا آنا چاہیے کہانی لکھنے کے لیے سب سے پہلے ان کو عنوان دیں، اس عنوان پر بچوں کو بتائیں کہ آپ نے اس کا آغاز کس طرح سے کرنا ہے، اس کے کردار کیسے منتخب کرنے ہیں، اور پھر عروج پر لے جا کر سسپینس کیسے پیدا کرنا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ اس کو اختتام پر اخلاقی سبق کی طرف لے کر جانا ہے کہ اب اس میں ہمارے لیے اخلاقی سبق کیا ہے، اخلاقی نتیجہ کیا ہے۔ تو بچے تو کہانیاں لکھنے کے ویسے ہی بڑے شوقین ہوتے ہیں، بچوں کو جب آپ ایک عنوان دے کر ان کے ساتھ دیے گئے عنوان پر بحث کر کے ان کو کہانی لکھنے کے لیے دیں گے تو انشاءاللہ بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ خود سے کہانی لکھ سکیں۔ حروف استفہام اور حروف تاکید کی پہچان اور استعمال کر سکیں۔ تو معزز اساتذہ کرام، سب سے پہلے آپ نے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ حروف استفہام ہوتے کیا ہیں۔ وہ حروف ہیں جو ہم کوئی بھی سوال پوچھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور حروف تاکید کیا ہوتے ہیں۔ جیسے کہ لفظ تاکید سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہم اپنے کلام میں، اپنی بات چیت میں زور پیدا کرنے کے لیے جو حروف استعمال کرتے ہیں ان کو حروف تاکید کہتے ہیں۔ بچوں کو یہ بتائیں، ہمارے سبق کی مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، لیکن اس سے ہٹ کر بھی آپ بچوں سے روزمرہ زندگی میں ہم جو سوالات کرتے ہیں تو آپ بچوں کو بتائیں کہ ہم گھر میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کرتے ہوئے بھی حروف استفہام استعمال کر رہے ہوتے ہیں، ہم اسکول میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے حروف استفہام استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے کہاں جانا ہے، کیوں جانا ہے، کب جانا ہے، اور بلکہ ہماری روزمرہ بات چیت کا زیادہ تر انحصار حروف استفہام پر ہی ہوتا ہے۔ حروف تاکید بھی ہم استعمال کرتے ہیں، یہ بھی آپ بچوں سے بات کر سکتے ہیں، بالکل ایسا نہیں کرنے دوں گی، ضرور تمہیں کرنا چاہیے، اور یہ وہ الفاظ ہیں جو استاد اپنی گفتگو میں بہت زیادہ استعمال کرتا ہے۔ تو آپ بچوں کو مشق دے سکتے ہیں کہ حروف استفہام اور حروف تاکید کس طرح سے استعمال کرنے ہیں۔ کمرہ جماعت میں آپ جماعت کے طلباء کے درمیان حروف استفہام اور حروف تاکید پر مقابلہ بھی کروا سکتے ہیں۔ کوئی ایک بچہ ایک فقرہ بولے، اس کے اندر حروف تاکید کا استعمال کرے، اور دوسرا بچہ جو ہے وہ اس میں سے تلاش کرے کہ حروف استفہام کون سا ہے یا حروف تاکید کون سا ہے۔ الفاظ کا تلفظ سمجھتے ہوئے اعراب استعمال کر سکیں۔ جو ہم پڑھتے ہیں املا کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ایک جیسی املا کے بہت سارے الفاظ ہوتے ہیں، لیکن جب ہم ان کے اوپر اعراب لگا دیتے ہیں تو ان کے معنی بدل جاتے ہیں۔ تلفظ کے لیے بھی اعراب کا استعمال بہت ضروری ہے، تو بچوں کو یہ سکھانا ہے کہ درست تلفظ کے لیے ہم اعراب کس طرح سے لگاتے ہیں اور یہ کس طرح سے ہمارے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ آج کے اس سبق کے بعد بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ الفاظ کے اوپر اعراب لگانا سیکھ جائیں کہ کہاں ہم نے زبر لگانی ہے اور کہاں زیر لگانی ہے، اور کس طرح سے زبر اور زیر اور پیش کے فرق سے لفظ کے معنی ہی بدل جاتے ہیں۔ اسم کی اقسام بلحاظ بناوٹ کی پہچان اور استعمال کر سکیں۔ جی تو معزز اساتذہ کرام، آج کے اس سبق میں ہم بچوں کو سکھائیں گے کہ اسم کی اقسام بلحاظ بناوٹ کون کون سی ہیں، یعنی کہ لفظ جو بنتے ہیں، اسم جو بنتے ہیں تو وہ کس طرح سے بنتے ہیں۔ تو یہ بچے سیکھیں گے آج کے اس سبق سے۔ اس سلسلے میں ہمارے سبق کی مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، لیکن آپ اپنے بچوں کو ان کا تعلم پختہ کرنے کے لیے اپنی طرف سے بھی کچھ جملے دے سکتے ہیں جن میں یہ اسم استعمال ہوئے ہوں، اور پھر ان کو ان کی پہچان کرنا بھی سکھا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ اسم جامد کے جملے بچوں کو دیں، اسم مشتق کے اور اسم مصدر کے جملے دیں۔ تینوں کے جملوں میں کیونکہ مختلف انداز میں اسم استعمال ہوا ہوتا ہے، اور جب آپ ان کا مقابلہ کرواتے ہوئے بچوں کا ان کی پہچان کروائیں گے تو بچے بہت جلد سیکھ جائیں گے۔ مختلف مثالیں دے کر ان کا یہ فہم جو ہے نا ان کا پختہ کریں، واضح کریں ان کے سامنے، تو اس طرح سے بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ اسم کی اقسام بلحاظ بناوٹ سیکھ سکے، ان کی پہچان اور ان کا استعمال بھی۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر کچھ تدریسی مواد دیا گیا ہے،
آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔